بابا تاج اور بابا انسان علی شاہ دونوں ایک ذات. جسے تاج والے کی نسبت ملی ہے اسے ساری دنیا میں عزت ملی ہے. یہ جو مجھ کو جتنی بھی عزت ملی ہے یہ سب تاج والے کی بدولت ملی ہے. اس لیے علی کے نام نے موصل بنا کے تالے دلوں نگاہ پر روشن کیا اجالے
نام ایک بڑا پیارا مصرع ہے اس میں احسان ہے بابا تاج کے آہا بابا تاج کا کہنا ہے اللہ جتنے اچھے وہ سب تیرے جتنے برے وہ سب میرے اب وہ کیوں ہے نبی کی آل سے نسبت ہے تاج والے کو کہ پنجتن سے محبت ہے تاج والے کو آپ کا چہرہ دیکھ کے دل کو ہوتی ہے تسکین تاجدین